السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں 19ویں پارے کے پہلے دو جو احکام ہمارے جو ہم نے لکھے ہیں کہ وہ اوامر اور نواہی کی بات کرتے ہیں، وہ کام جن کے کرنے کا حکم دیا یا جنہیں پسند فرمایا، تو ان میں سے جتنے اب چند منٹ ہیں ہمارے پاس تو میں بیان کرتا ہوں. پہلی بات یہ ہے کہ ہمیشہ زندہ رہنے والی ذات باری پر توکل کرنے کا حکم دیا گیا. وتوکل علی الحی الذی لا یموت وسبح بحمدہ وکفا بہ بذنوب عبادہ خبیرا. اور آپ بھروسہ کیجئے ہمیشہ زندہ رہنے والے پر جسے کبھی موت نہیں آئے گی، اور اس کی حمد کے ساتھ اس کی پاکی بیان کیجئے، اور اس کا اپنے بندوں کے گناہوں سے باخبر ہونا کافی ہے. سورہ الفرقان کی 58 نمبر آیت ہے. قرآن حکیم میں آپ دیکھتے ہیں کہ بار بار یہ عنوان ہمارے سامنے آتا ہے، اور آپ پہلے اس کی تشریح سماعت فرما چکے ہیں کہ توکل علی اللہ، اللہ پر بھروسہ کرنا، اسباب پہ ضرور کوشش کی جائے مگر اسباب حاصل کرنے کے بعد پھر مسبب الاسباب پر پورا بھروسہ رکھ کے پھر اسی کے سامنے دس جانا، اسی سے استعانت کرنا. یہ قرآن پاک کی ہمیں تعلیم ہے کہ ہمہ وقت اس ہمیشہ زندہ رہنے والی ذات، اپنے خالق اور اپنے مالک پر بھروسہ کیا جائے اور اس کا بندہ بن کے رہا جائے. جب جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مکہ والوں کو دعوت دی تو وہ اور بہت سارے ناموں سے واقف تھے. جب رحمان کا لفظ آیا تو انہوں نے کہا کہ ومر رحمان، یہ رحمان آپ کیا کہتے ہیں؟ تو اس کے جواب میں سورہ الفرقان کی یہ آیات اتری، اور کیا آیات ہیں، خوبصورت آیات ہیں، جس میں اللہ رب العزت نے اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی ان غلاموں کا تذکرہ کیا ہے، ان کے سیرت و کردار کے نقوش کائنات والوں کے سامنے بھی رکھ دیے ہیں، اور اہل ایمان کے سامنے بھی ایک آئینہ سجا دیا ہے تاکہ وہ اس میں اپنے کردار کو دیکھیں، اپنے اخلاق کو دیکھیں، اپنی عادات کو دیکھیں، اور دیکھ دیکھ کے اگر وہ ساری عادات، اگر وہ سارے کمالات، اگر وہ ساری خوبیاں جو رحمان اپنے بندوں میں دیکھتا ہے اور بیان فرما رہا ہے کہ یہ میرے بندے ہوتے ہیں، تمہیں کیا پتا مکہ والو کہ رحمان کون ہے؟ آؤ میں تمہیں بتاؤں کہ رحمان، تم رحمان تک کہاں پہنچ سکتے ہو؟ آؤ تمہیں بتاؤں کہ رحمان کے بندے کیسے ہوتے ہیں جو رحمان کو کی پہچان رکھتے ہیں. وہ تو یہ لوگ، وہ تو یہ میرے محبوب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام ہیں. یہ ہے جو رحمان کو مانتے ہیں، یہ ہے جو رحمان سے محبت کرتے ہیں، یہ ہے جو رحمان کی بندگی کرتے ہیں، یہ ہے جو رحمان پر بھروسہ کرتے ہیں. آؤ میں تمہیں بتاؤں، تمہاری نظر وہاں تک پہنچ نہیں سکتی ہے، تمہارا فہم و ادراک وہاں تک پہنچ نہیں سکتا ہے، تمہارے انکار کرنے سے کیا ہوتا ہے؟ یہ دیکھو میرے پیارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے جو غلام ہیں وہ کن کن خوبیوں سے سجے ہوئے ہیں، اور کیسے اعلیٰ صفات کے وہ مالک ہیں. تو وہ ساری صفات جو ہیں وہ اس بیان کر دی گئی ہیں. تو ہر قاری قرآن کے لیے اور آپ کے لیے اور میرے لیے ایک خوبصورت سا یہ آئینہ سجا دیا، معیار ہمارے سامنے رکھ دیا. تو ہمیں ان معیارات کے سامنے، ہم اس تصویر کے سامنے، اس نقشے کے سامنے ہمیں اپنی زندگی کے رنگوں کو دیکھنا چاہیے. اگر تو ہماری زندگی کے رنگ، اگر ہماری عادات و اطوار جو ہیں وہ ان رنگوں، ان نقشوں، ان نقوش کے مطابق ہیں تو ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، اور اگر کہیں کمی ہے تو ہمیں توبہ کر کے ان اعلیٰ صفات کو حاصل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. تو اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا کہ وعباد الرحمن الذین یمشون علی الارض ہونا واذا خاطبهم الجاہلون قالوا سلاما. رحمان کے بندے وہ ہیں جو چلتے ہیں زمین پر آہستہ آہستہ، اور جب گفتگو کرتے ہیں ان سے جاہل تو صرف یہ کہتے ہیں کہ تم سلامت رہو. وعباد الرحمن الذین یمشون الارض ہونا واذا خاطبهم الجاہلون قالوا سلاما. تو رحمان کے بندوں کی پہلی خوبی یہ بیان ہوئی کہ وہ زمین پر چلتے ہیں بڑے آہستہ آہستہ، یعنی وقار کے ساتھ. ان کے مزاج میں کوئی تکبر نہیں ہوتا، کوئی ریاکاری نہیں ہوتی، کوئی نام و نمود نہیں ہوتی، کوئی اپنے آپ کی نمائش کرنا مقصود نہیں ہوتا، بلکہ وہ وقار کا پیکر ہوتے ہیں، سنجیدگی اور متانت ان کا شعار ہوتی ہے. اور جب وہ زمین پہ چلتے ہیں تو گویا یوں چلتے ہیں
کہ زمین کا اور دھرتی کا سینہ بھی نہ دکھے. میں نے اپنے بزرگوں کو کے ساتھ رہا ہوں, قبلہ سیدی ریاض حسین شاہ صاحب کے ساتھ بھی الحمدللہ مجھے طواف کرنے کا موقع ملا ہے, اور حضور ضیاء الامت علیہ رحمہ کے ساتھ بھی مجھے طواف کرنے کا موقع ملا ہے. تو میں نے حضور پیر صاحب کو دیکھا, میں نے شاہ جی کو دیکھا کہ زمین پر یوں چل رہے تھے کہ جیسے یوں لگتا تھا کہ زمین کا جو زمین کی جو چھاتی ہے زمین پر, زمین کو کہیں زمین پر بھی وزن نہ پڑ جائے یہ بھی نہ دکھے. اور حضور پیر صاحب کو میں نے دیکھا کہ اپنے گلے میں یوں رومال ڈالا ہوا تھا اور اس طریقے سے وہ طواف کر رہے تھے, اور الحمدللہ کیا حسین منظر تھا. اور طواف مکمل کرنے کے بعد مقام ابراہیم پہ جب میں نے آپ سے عرض کیا تو آپ نے دعا فرمائی, یقیناً ان دعاؤں کا فیض ہے. شاہ جی قبلہ سے بھی حرم پاک میں ان کے ساتھ طواف کے بعد دعا میں سے فیض نصیب کیا, اور میں دعا کرتا ہوں کہ پروردگار اپنے ان نیک بندوں کا صدقہ میرے حال پہ رحم فرما دے. اور یہ خوبیاں ہم پڑھ رہے ہیں یہ مجھے بھی اور میرے ناظرین کو بھی, میرے سامعین کو بھی, میرے دوست احباب کو بھی, میرے بچوں کو بھی, میرے چھوٹے بڑے جو میرے سے متعلق ہیں سب کو یہ خوبیاں عطا فرما. اور یہ سب سے پہلی بات یہ ہوئی کہ وہ زمین پر چلتے ہیں آہستہ آہستہ, اور جب گفتگو کرتے ہیں ان سے جاہل تو صرف یہ کہتے ہیں کہ تم سلامت رہو. یعنی یہ بھی ان کی خوبی ہے, ان کے اعلیٰ اخلاق ہیں کہ وہ کسی جاہلوں کے ساتھ ان کی سطح پر اتر کر بات نہیں کرتے ہیں. اگر وہ گالی گلوچ کرتے ہیں, اگر وہ سخت سست کہتے ہیں, اگر وہ کٹ ہجتی کرتے ہیں, اگر وہ خام خواہ بحث کو طول دیتے ہیں اور بات بڑھائے چلے جاتے ہیں, تو جو رحمان کے بندے ہیں وہ اس طرح کی کٹ ہجتیاں نہیں کرتے, وہ تو تکار نہیں کرتے, وہ ان کے ساتھ اسی طرح معاملہ نہیں کرتے, بلکہ وقار و متانت سے قالو سلامہ ان سے جدا ہو جاتے ہیں کہ تم سلامت رہو, ہم تو اس بحث میں پڑھنے والے نہیں ہیں, اور اپنے آپ کو وہ جدا کر لیتے ہیں. اور پھر اس کے بعد اگلی بات یہ ہے کہ یبیتون والذین یبیتون لربہم سجدا وقیاما. اللہ اکبر, کیا خوبصورت بات ہے رحمان کے بندوں کی. والذین یبیتون لربہم سجدا وقیاما, اور جو رات بسر کرتے ہیں اپنے رب کے حضور سجدہ کرتے ہوئے اور کھڑے ہوئے. پہلے دن کا ذکر ہوا کہ وہ دن میں کیسے ہیں, اب رات کا تذکرہ ہے کہ ان کی رات ایسے گزرتی ہے کہ جو رات بسر کرتے ہیں اپنے رب کے حضور سجدہ کرتے ہوئے اور کھڑے ہوئے. کبھی وہ رب کے حضور قیام میں ہوتے ہیں, اور کبھی وہ سجود میں ہوتے ہیں, وہ رب سے مناجات کرتے ہیں, وہ رب کے سامنے اپنے دلوں کی آتش شوق اور آتش محبت سے دہکتی ہوئی انگیٹھیاں لیے اور اپنی آنکھوں سے ندامت کے آنسو بہاتے ہوئے اور اپنی دھڑکنوں کے ساتھ اپنے رب سے مناجات کرتے ہوئے, یبیتون لربہم سجدم وقیاما, یبیتون لربہم سجدم وقیاما. راتیں ایسی ان کی, کیا سنہری راتیں ہوتی ہیں, کیا حسین راتیں ہوتی ہیں, کیا پرسوز راتیں ہوتی ہیں, اور کیا قابل رشک راتیں ہوتی ہیں ان کی. یبیتون لربہم سجدم وقیاما, کہ وہ اس طرح اپنے پروردگار کے سامنے رات گزارتے ہیں, کبھی وہ سجدے میں ہوتے ہیں اور کبھی وہ قیام میں ہوتے ہیں. اور مجھے یہاں پہ رک کر کے ایک بات آپ سے کہوں کہ سجدے, جب سجدے کا ذکر آیا ہے تو مجھے سجدہ کائنات, مخدومہ کائنات, بدعت الرسول سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کا سجدہ یاد آ گیا ہے. فرمایا کہ ان کے بارے میں آتا ہے کہ وہ اس طرح سجدہ گناہ ہوئی کہ صبح ہو جاتی تو آپ کہتے ہیں کہ پروردگار تیری رات کتنی کم تھی, میرا سجدہ جو ہے وہ اس کے لیے اگر اور بھی رات ہوتی تو میں اور بھی تیرے حضور میں سجدہ کرتی. گویا اس یہ شوق اور اشتیاق کا یہ عالم ہے کہ ساری رات رب کے حضور اگر سجدے میں بیت جائے تو پھر بھی جو ذوق سجدہ ہے اس کی تکمیل نہیں ہوتی ہے, اس کی تذکیر نہیں ہوتی ہے. اس طرح کا شوق ہے اہل ایمان میں. والذین یبیتون لربہم سجدا وقیاما, جو اپنے رب کے حضور یوں راتیں گزارتے ہیں. حضور پیر صاحب نے صحابہ کرام کے دور کے ایک لکھا کہ کسی بادشاہ کا کوئی ایلچی آ گیا, کوئی کافر تھا وہ, اور وہ آیا اور آ کے صحابہ کرام کے لشکر میں وہ رہا, اور لشکر میں کچھ دن قیام کر کے وہ واپس چلا گیا. جب اپنے بادشاہ کے پاس پہنچا تو معلوم ہے اس نے بادشاہ کو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام کی کیا جا کے رپورٹ پیش کی. اس نے کہا کہ میں ایسے لوگوں سے مل کے آ رہا ہوں, فرسان بن نہار
ورغبانم بالليل، فرس کہتے ہیں گھوڑے کو، تو نے کہا کہ وہ ایسے میں لوگوں سے ہو گیا ہوں کہ جو دن کو تو گھوڑوں کی پیٹھ پہ ہوتے ہیں اور وہ جہاد میں داد شجاعت دیتے ہیں، مگر جب رات ہوتی ہے تو رغبانم بالليل، پھر وہ بادشاہ وہ تمہارے راہبوں کی طرح وہ رات کو راہب بن جاتے ہیں، دن کے مجاہد ہوتے ہیں اور رات کے یہ راہب ہوتے ہیں. یا اللہ ہمیں بھی یہ صفتیں اور یہ خوبیاں عطا فرما دے کہ ہم دن کی اپنی دنیاوی امور میں جد و جہد میں ہم لگے ہوں اور اس وقت بھی ہم تو ہمیں یاد رہے، اور جب رات آئے تو کوئی رات ہماری ایسی نہ ہو جب ہماری پیشانی تیرے حضور سجدے نہ ٹپکائے، کوئی رات ایسی نہ ہو جب ہم تیرے حضور ہاتھ باندھے اپنے تیرے حضور ہم قیام میں نہ ہو اور ہم تیرے حضور سجدے میں نہ ہو، ہماری ہر رات تیرے حضور قیام سے اور تیرے حضور سجدوں سے سجی ہو. یبیتون لربہم یبیتون لربہم سجدا وقیاما. تو یہ خوبی بیان کی. اگلی خوبی پھر بیان ہوئی کہ والذین یقولون ربنا اصرف عنا عذاب جہنم ان عذابها کان غراما. اور پھر وہ جو اور جو بارگاہ الہی میں عرض کرتے رہتے ہیں اے ہمارے رب دور فرما دے ہم سے عذاب جہنم، بے شک اس کا عذاب بڑا مولک ہے، بے شک وہ ٹھکانہ بہت ہی برا بری جگہ ہے. اور وہ لوگ اور یہ نیک ایسے ہیں کہ وہ متانت اور سنجیدگی کا پیکر ہیں اور اچھے خوش اخلاق ایسے ہیں کہ جاہل سے جاہل بندے سے وہ الجھتے نہیں ہیں، اور ان کے راتیں ان کی ایسی ہیں کہ وہ رب کے حضور کبھی قیام میں ہوتے ہیں اور کبھی وہ سجود میں ہوتے ہیں، مگر اس کے باوجود ان کی رب کے ساتھ تعلق کی بات یہ ہے کہ یقولون رب نصرف عن عذاب جہنم. اے ہمارے پروردگار، اے ہمارے مالک، ہم سے تو راضی ہو جا اور ہم سے دور فرما دے جہنم کے عذاب کو، بے شک اس کا عذاب بڑا ہی مہلک ہے اور بڑا نقصان دینے والا ہے. انہا ساعت مستقر و مقامہ، اور وہ یہ بہت ہی بری جگہ ہے. پھر اس کے بعد نیک جب نیک کاموں کا ذکر کیا تو وہ اپنی نیکیوں میں اتراتے نہیں ہیں. اس سے پہلی آیت میں تو یہ تھا یبیتون ربہم سجدم و قیاما، اور اس کے بعد مان بعد یہ کہا کہ وہ کیا کہتے ہیں یقولون ربنا اصرف عنا عذاب جہنم ان عذابها کان غراما. تو نیکیوں کے بعد مان تذکرہ ہوا کہ وہ تو اپنے پر یہ ان کے اور بھی حسن اخلاق ہے ان کا، یہ ان کے اور بھی کردار کی ایک اور اعلیٰ خوبی ہے کہ وہ راتوں کے وہ راہب ہیں، دنوں کے مجاہد ہیں، وہ متانت اور سنجیدگی کا پیکر ہے، مگر رب کے سامنے وہ بچھے ہوئے ہیں، رب کے سامنے جھکے ہوئے ہیں، رب سے اپنے گناہوں کی معافی مانگ رہے ہیں، رب سے جہنم سے رہائی مانگ رہے ہیں. اور پھر اس کے بعد وہ کہتے ہیں اگلی بات والذین اذا انفقوا لم یسرفوا ولم یقتروا وکان بین ذلک قواما. اور وہ لوگ جب خرچ کرتے ہیں تو نہ فضول خرچی کرتے ہیں اور نہ کنجوسی کرتے ہیں، بلکہ ان کا خرچ کرنا اسراف اور بخل کے بین ہوتا ہے. ان کی یہ خوبی یہ ہے کہ نہ وہ فضول خرچ ہیں نہ وہ بخیل ہیں. اسراف اور اقتدار بخل کیا ہے؟ اس کے حضور پیر صاحب نے متعدد اقوال نقل کیے ہیں، مگر کہتے ہیں پسندیدہ قول جو ہے کہ بخل کیا ہے اور اسراف کیا ہے، فضول خرچی کیا ہے اور کنجوسی کیا ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ جو رقم اللہ تعالیٰ کی اطاعت کے بغیر خرچ کی جائے وہ اسراف ہے، اللہ کی اطاعت کے سوا، اللہ کی تابع داری کے سوا کسی دوسرے کام میں اگر ایک روپیہ بھی خرچ کرتے ہیں تو وہ اسراف ہے. یعنی اللہ کی مرضی کے خلاف، اللہ کی رضا کے خلاف، اللہ کو خوش کرنے کے خلاف. یعنی اگر ہم خود بھی کھائیں، اگر ہم اپنے بچوں کو بھی کھلائیں، اگر ہم اپنے قریبیوں پر بھی خرچ کریں اور اس سے منشا اس کا رب کو راضی کرنا ہو تو یہ اسراف نہیں ہے. اور جہاں اسراف یہ ہے کہ رب کی نافرمانی میں ہم خرچ کریں، لہو و لعب میں ہم خرچ کریں، اللہ تلّو میں ہم خرچ کریں، اپنے نام و نمود کے لیے ہم خرچ کریں، شادی میں، بیاہ میں، عقیقہ میں، سالگرہ میں اور ولیمہ میں، لوگوں سے ملنے جلنے میں اس قدر اتنا خرچ کریں. اگرچہ یہ کھلانا اچھی بات ہے، مگر نظریہ یہ ہو، نیت یہ ہو کہ لوگ کہیں واہ بھائی واہ، کیا اپنے برتھ ڈے کی پارٹی کی ہے، واہ بھائی واہ، کیا اس نے اپنے بچوں کی شادی میں خرچہ کیا ہے. اور اپنے جو اسی طرح جو ہماری ضرورتیں ہیں، ہم جو اپنے روزمرہ میں تو جو بھی کام کر رہے ہیں وہ اگر رب کی رضا شامل حال نہیں ہے تو اس میں ایک ڈالر بھی اگر خرچ کیا ہے آپ نے تو وہ فضول خرچی ہے. اور اسی طرح وہ کہتے ہیں کنجوسی کیا ہے
کہ اللہ کے راستے میں جہاں خرچ کرنے کا موقع آئے، اگر اللہ کی رضا کے لیے اپنے بیوی بچوں پر خرچ کرنے کا موقع ہے، اپنے رشتہ داروں پر خرچ کرنے کا موقع ہے، اپنے مہربان اور کریم ماں باپ پر خرچ کرنے کا موقع ہے، تو اگر ہمارا دل بھنجے کہ ہائے اب یہ ڈالر کم ہو جائیں گے، اب یہ روپیہ پیسہ کم ہو جائے گا، تو اپنے اوپر بھی خرچ کر، ایسے بعض کنجوس ہوتے ہیں کہ اپنے اوپر بھی خرچ کرنے سے ان کو تکلیف ہوتی ہے کہ پیسہ ہمارے اپنے اوپر بھی خرچ نہ ہو، تو کہا یہ بخل ہے. کسی بہن بھائی پہ خرچ کرتے ہوئے دل دکھے ان کا، کسی اچھے کام میں مسجد بن رہی ہے، مسجد کے لیے آپ سے اپیل ہے کہ آپ اس میں خرچ کریں، تو آپ کہیں اب کون یہ مولیوں کا تو کام ہی ہر وقت مانگنا ہے. اگر کوئی پبلک ویلفیئر کام ہو رہا ہے، کوئی اسپتال بنا رہا ہے، تو آپ کہیں کہ جی اور تھوڑے لوگ ہیں، اب میں بھی اس میں پتہ نہیں یہ اکٹھے کر کے پیسے کھا جائیں گے، تو کوئی راستہ نکال لیتے اپنے مطمئن کرنے کا اپنے آپ کو، اور کہتے ہیں کہ میں خرچ نہیں کرتا. تو حضور پیر محمد کرم شاہ رضی اللہ رحمٰن نے، حضور ضیاء الامت نے فرمایا کہ اللہ کے راستے میں ایک روپیہ خرچ کرنے سے رکنا جو ہے، پتہ ہے کہ یہ اللہ کا راستہ ہے، میں رک جانا اس سے کہ میں خرچ نہ کروں، ہائے میں میرے پیسے کم ہو جائیں گے، تو یہ کنجوسی ہے. اور اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہوئے جتنا بھی آپ خرچ کر دیں گے وہ کنجوسی نہیں ہے. آپ تعمیر مسجد میں خرچ کر رہے ہیں، آپ دعوت و تبلیغ میں خرچ کر رہے ہیں، آپ دعوت دین میں خرچ کر رہے ہیں، آپ محافل میلاد پہ خرچ کر رہے ہیں، آپ نیک امور پہ خرچ کر رہے ہیں، آپ اپنے بچوں کی ضرورتیں پوری کر رہے ہیں، آپ قرب و جوار میں جتنے حاجت مند ہیں، جتنے ضرورت مند ہیں، جتنے مسکین یتیم ہیں، اپنے آپ کے بہن بھائی ہیں، جس کو ضرورت ہے آپ اس پہ خرچ کرتے چلے جا رہے ہیں، تو یہ اللہ کی رضا کے لیے اگر آپ کر رہے ہیں، اللہ کی منشا کے لیے اگر آپ کر رہے ہیں، تو پھر اس میں یہ فضول خرچی نہیں ہے. فضول خرچی یہ ہے کہ اللہ کی رضا کے خلاف، لیکن پھر بھی یہ جتنے بھی امور ہیں ان میں بین جو راستہ ہے، فرمایا کہ ان کے درمیان والذین اذا انفقوا لم یسرفوا ولم یقتروا وکان بین ذلک قواما، بلکہ ان کا خرچ کرنا اسراف اور بخل کے بین اعتدال میں ہوتا ہے، درمیان کا راستہ ہوتا ہے. ناظرین، میرے بیٹے محمد حسین نے مجھے لکھ کے میرے سامنے رکھ دیا ہے کہ اب سحری کا ٹائم ختم ہونے میں یہاں جو کچھ منٹ باقی ہیں، تو میں اپنی بات کو سمیٹ لوں. چاہتا تو یہ تھا کہ ایک ہی نشست میں یہ رحمان کے بندوں کی ساری خوبیاں آ جائیں، اور پھر ہم ایک ایک کر کے اس کو دیکھیں کہ یہ ایک دو تین یہ 12 خوبیاں ہیں. تو انشاءاللہ شام کی نشست میں دوبارہ افطار کے پروگرام میں جب حاضری دوں گا تو پھر اس کو ریکیپ بھی کریں گے دوبارہ جو رہ گیا ہے، اور ساری اس کو ہم شام کو اس میں پورا کریں گے. دعا کیجئے کہ اللہ کریم مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں صحت و سلامتی سے رکھے. جب تک ہم زندہ رہیں، ہمارے پیشانیوں میں سجدے تڑپتے رہیں اپنے مالک کے حضور پیش ہونے کے لیے، ہماری دھڑکنیں آباد رہیں اپنے مالک کی محبت سے، ہماری زبانیں تر رہیں اپنے پروردگار کے ذکر سے اور اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی یاد سے، ہمارے دن جو ہیں وہ مجاہدے میں ہوں، جہاد میں ہوں، زندگی کی تگ و تاز میں ہوں، بھرپور اس سے ہم اپنے امور دنیا سر انجام دیں، اور جب رات آئے تو رات کے ہم راہب بن جائیں، رات کے ہم صوفی بن جائیں، اور رات کو ہم کبھی رب کے حضور قیام میں ہوں اور کبھی سجود میں ہوں، اور اللہ کرے کبھی ایسا ذوق سجدہ یوں ہی بیدار ہو کہ ہم کہیں آج سجدوں کی انتہا کر دوں، ذوق مٹ جائے یا جبینہ رہے.